سبحان اللہ بس جوانو پنجویں ہستی کیڑی جڑا پانی نہیں خون رونے بے تھوڑی آواز بتائے سمائی دی وی پنجویں ہستی کیڑی جڑا پانی نہیں رت رونے تے باہر وا امام فرماندے میرا سلام ہوے اس رت رومن والے تے جے کو شام دے وچ پیشیاں موقع چھوڑا ہے هيك موت ایسے آئے تدے امام موت منگی بس جوانو بزرگ پڑھ دی راندے جدا شام اچھ آپ کھڑے نا قیدی رت رومن والا اللہ گوائے ناصر حسین شاہ مانگوال والے کیا لوگ ہیں جڑے ادب دیاں سطر آکے او پڑھ دی راندے جنا بی بیاں مسلط مرنا آئی نا اوے بی بیاں ترے دیں ہاتھ بن کے بازار اچھ کھڑیا رہیا سبحان اللہ چاہے ہائے کی دیئے ترے دیارے بازار اچھ کھڑیا رہیا میرے امام فرما میں نہ ہوں لگیا میں ایک کمینے آدینا جو شراب نہیں ہے وقت آوازا ویا ہوں لگیا میں ایک کمینے آدینا جو نچن والے نہیں ہے تری جری اوکو ملے ہوں بازار اچھ کہہ دیا میں خدا گواہ جا کہہ دیا دا پہلا قدم بازار جائے نا پتھران دی بارش لتھیے یقین کرائے چار ازانت جنازی دیا دیا نو بہر ہوئے پہلی آزان جدہ مدت بعد جناب بلال دیتی ہے دو جی آزان انہی دی سہری دی جدہ علی مشکل کشا آزان دیتی ہے تری جی آزان جڑی چند دی پہلے تسا سنیے جڑی علی دیاں دیاں کو بہر ہوئے او شام دے بازار اچھ جدا موازن آتا ہے نا اشہد ان محمد رسول اللہ نانے دا نا سن کے آتی ہے نانا دھی مجبور ہے تیرا نا یاد پیے میرے سر تیری دا بھی کوئی نہیں سبحان اللہ کی دی سنی ہے چکی تیوے میں لین پیا کرے نا تیرا نا بھی یاد پیے میرے سر تیری دا بھی کوئی نہیں بس سفیر نجران دا وستے ادھے میں سارے سارے سانگت دیتا آیا جدہ میری نگاہ پینا چھی مہینہ دے بچے دے میں عبرت دی انگر موہ اجبا کیا کہ کٹھا رہے خدا تو دے سار سکتے ہیں تیدہ چرم کیا ہے جنہ دی چھوٹی اولاد جڑا ذکر سنن آئے بیٹھے لب حلال کی ہو کو جاتا ہے میرا جرم ہی ہوئے نو لکھ تو پانی منگے ہوں ہائے امید اللہ سبحان اللہ ایمی حق بڑھنا ہے باب حسین راضی ہوئے نو لکھ تو پانی منگی ہے بس سوانو ایک کمینے آلے پاس سے ٹوریے آدھے یزید کربلا کے کمر آئے ایک کمینہ شراب پی کے آدھے حسین ابن علی کو آدھے او دا جرم کیا ہے نماز چہرے تشریف فرما آدھے نماز نہیں پڑھتا ہر کئی سنیا جی میں میری سین سنیا ہی نہیں کہیں نہیں سنیا اس کمینے آلے پاس سے دیکھ کے آدھے یہ کمینہ جے کو تیرا ضربہ ماری ہے نہیں او نماز نہیں پڑھتا مرحبا علی دیا نہیں راضی ہونی بس جوانو جدہ دربار جس بغاوت ہوں گے رچھی ہے نا اس معزن واقعے جلدی کر آزان شروع کر بھائی مائک دعواز دیوائے آزان شروع کر معزن کو دستے آزان دے آئے پہلا فکر آکس اللہ اکبر ہر کئی سنی ہیں جو میں علی دی مریم مزاج دی سنی ہیں کہیں نہیں سنی آن دعا ہوگی کرو شلق کہیں دیاں دیاں دکھی نہ ہوں میں خدا گواہے جناب فضا دی کنڈ تو متھا چاہے اس معزن علی پاس دیتھے جڑا وین کی تے تو اڈی دیواریں ہے کرے سن میری سین کئی بار بیٹھیے کئی بار اٹھیے علی علی آزان دے میرے I'm gonna
مرحبا مرحبا اي مي حق بن دے او جوانو اتنا بینے جڑا بازار جروند ودا حیا دلو کولی دا کیڑا پتریا جڑا دربار جو خطبہ پی دیندا ایک سپاہی دل پی یا لیتا مقام دلے گی اے مان تبار